आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर अल्लाह ताला के जिस सिफ़ाती इस्म की हम्द व सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे वो अस्माए मुबारक है अलबर जल्ले शानहू। अलबर एहसान करने वाला, नेकी करने वाला, मोहसिन। इसके मानी लामहदूद और भलाई और खैर करने वाले के हैं और ये अल्लाह ताला का सिफ़ाती इस्म है, तो इसके मानी नेकी, एहसान, भलाई और खैर के खालिक के बन जाते हैं। यानी अलबर जल्ले जलालहू एहसान के मानों के तमाम अमूर का खालिक और खुद इन तमाम सिफात का मालिक। अल्लाह ताला की ये सिफत अज़ल से अबद तक अपनी तमाम मखलूक और खुसूसन बनी नो इंसान पर इसका बहुत बड़ा एहसान है। अगर अल्लाह ताला ये एहसान ना फरमाता तो इंसान ना लुत्फ़ करम से आगाह होता, न एहसान की लज्जत से, न भलाई और खैर के इन अमूर से गुजरता और न एक पुरसुकून माशरा ही वजूद में आता। अलबर जल्ले जलालहू ने अपनी इस सिफत के जरिए इंसान को बैक वक्त कई बहुत बड़ी नेमतें अता फरमाई हैं। जब कोई फर्द किसी पर एहसान करता है तो इसके कल्ब की तमानियत जो जन्नत की नेमतों में से एक नेमत है वो दुनिया में ही नसीब हो जाती। कल्ब की तमानियत या कल्ब मुतमईना बहुत बड़ी दौलत है और किसी किसी को नसीब होती है और नेकी और एहसान करने के बाद ही हासिल होती है। दूसरी नेमत जो इसे मिलती है वो इस बंदे के तशक्कुराना एहसासात हैं जो इस एहसान करने के बाद इसके दिल में पैदा होते हैं और वो ईसार और खुलूस की बुनियाद बन जाते हैं। तीसरी नेमत नेकी का वो सिलसिला है जो मोहसिन और एहसान मंद के दरमियान भलाई के इस काम से पैदा होते हैं और इस तरह एक नेकी या एक एहसान मुसलसल भलाई और खैर के दरवाजे खोल देती है। इसके साथ ही अलबर जल्ले जलालहू का ये भी बहुत बड़ा एहसान है कि वो नेकी में पहल करने वाले को इस ज़मन की हर नेकी में मुसलसल एक हिस्सा अता फरमाता रहता है और ये नेकी इसके लिए सदका जारिया बन जाती है। यही तमाम अमाल एक बेहतरीन माशरे के ज़ामिन होते हैं। जिस माशरे में एहसान और खैर के काम करने का जज्बा मौजूद होता है वहाँ पर सब एक दूसरे के खैर ख्वाह और हमदर्द होते हैं। किसी को किसी से खतरा नहीं होता, कोई किसी को तकलीफ देना नहीं चाहता, किसी को अपने माल और जान या आबरू का खतरा नहीं होता। सब एक दूसरे से खुशगुमान और खुश अमल और दोस्त होते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि हर नफ्स अपनी मर्जी और अपने मियार के काम को नेकी समझ ले, बल्कि अलबर जल्ले जलालहू ने बर या नेकी के अमल का मियार भी खुद ही मुकर्रर फरमा दिया है और सबसे पहले फरमाया तुम नेकी के आला मियार तक ना पहुंच सकोगे जब तक अपनी महबूब तरीन चीज़ राहे हक में खर्च ना करो और जो कुछ तुम करोगे अल्लाह इसे खूब जानता है। दूसरे मकाम पर नेकी के रास्ते बताए जा रहे हैं कि इंसान अपने अमल से एक अच्छे माशरे को किस तरह तश्कील दे सकता है। इलाकाई, सूबाई, लिसानी और ज़ात पात से हटकर बड़ी बड़ी नेकियां किस तरह और कहां कहां की जाती हैं, जिससे इंसान खुद को एक आला बंदा और माशरे में एक अच्छा फर्द किस तरह साबित कर सकता है। ऐसे तमाम अमूर की वजाहत अल्लाह ताला ने इस तरह से फरमाई है। इरशाद फरमाया जा रहा है, नेकी यही नहीं कि तुम मशरिक या मगरिब की जानिब रुख कर लो, बल्कि नेकी ये है कि लोग अल्लाह पर, फरिश्तों पर, किताबों पर, अंबिया पर ईमान लाएं और माल बावजूद अजीज होने के अकरबा, यतीमों, मोहताजों, मुसाफिरों और मांगने वालों को दें और गर्दनें छुड़ाने में खर्च करें, नमाज कायम करें, ज़कात दें और जब अहद कर लें तो इसे पूरा करें। सख्ती और तकलीफ में और मार्का कारजार के वक्त साबित कदम रहें। यही लोग सच्चे और अल्लाह से डरने वाले हैं। एक फर्द को हुक्म देने के साथ ही अल्लाह ताला भलाई और खैर के अमूर का हुक्म देते हुए और नेकी के कामों में मदद करने की हिदायत देते हुए इरशाद फरमाता है, और नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद किया करो और गुनाह और जुल्म की बातों में मदद ना किया करो। अल्लाह से डरते रहो, कुछ शक नहीं कि अल्लाह का अजाब सख्त है। हम देखते हैं कि कुरान पाक का ज्यादा हिस्सा नेकी और बर की हिदायत पर ही मुश्तमिल है। हर जगह बुराई से रोककर इंसान को भलाई की हिदायत की जा रही है
اللہ کی خوشنودی بھی صالح اعمال میں ہی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کا مقصد بھی یہی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اعلیٰ ترین نمونہ قرار دینے کا مقصد بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن عمل ہی تھا، جو اللہ تعالیٰ کی صفت اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ احسان کی یہ صفت باری تعالیٰ میں اپنے بندوں کے لیے کس قدر ہے، اگر ہم چاہیں تو بھی اس کے احسانات کو شمار نہیں کر سکتے۔ شکم مادر سے لے کر قبر کی گود، حساب کتاب اور پھر آخری ٹھکانوں تک اللہ کے احسان ہی انسان کا سہارا ہوتے ہیں۔ اس کے بغیر تو انسان سانس بھی نہیں لے سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی متعدد آیات میں ان واقعات کو بار بار یاد دلایا ہے۔ جب جب انسان بے بس اور مجبور و لاچار تھا، کبھی ضرورت مند تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے اس پر احسان کیے، اسے یاد دلاتے ہوئے فرمایا جا رہا ہے۔ ہماری عنایت یہ ہے کہ ہم نے بنی آدم کو تکریم عطا کی، انہیں خشکی اور تری میں سواریاں عطا کی، انہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا اور اپنی بہت سی مخلوق پر نمایاں فوقیت دی۔ دوسری جگہ دوسرے احسانات کا ذکر اس طرح کیا جا رہا ہے، ارشاد ہوتا ہے، وہ اللہ ہی ہے جو تمہیں خشکی اور تری میں چلاتا ہے، چنانچہ جب تم کشتیوں میں سوار ہو کر باد موافق پر خوشی خوشی سفر کر رہے ہوتے ہو کہ یکایک باد مخالف کا زور شروع ہوتا ہے، ہر طرف سے موجوں کے تھپیڑے لگتے ہیں اور مسافر سمجھتے ہیں کہ طوفان میں گر گئے ہیں۔ اس وقت اپنے دین کو خالص کر کے اس سے دعا مانگتے ہیں کہ اگر تو نے ہمیں اس بلا سے نجات دے دی تو ہم تیرے شکر گزار بندے بنیں گے، مگر جب وہ انہیں اس طوفان سے بچا لیتا ہے تو پھر وہی لوگ حق سے منحرف ہو کر زمین میں بغاوت کرنے لگتے ہیں۔ اس احسان کے ساتھ انسان کی ناشکری اور احسان فراموشی کا بھی ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسا احسان کرنے والا ہے جو اسے نہیں مانتے، اس پر ایمان نہیں لاتے، انہیں بھی اپنی تمام نعمتوں اور بے شمار احسانات سے حصہ دار بنائے رکھتا ہے۔ ایک فرد ہی نہیں بلکہ پوری پوری قومیں صدیوں اس کے حکم کی خلاف ورزی کرتی ہیں اور کرتی رہتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ انہیں فوراً نہیں پکڑ لیتا، نہ ان کا رزق بند کر دیتا ہے، نہ انہیں اپنی حضور طلب کر لیتا ہے، بلکہ ان پر بہت بڑا احسان فرماتا ہے کہ انہیں توبہ کی مہلت دیتا ہے، اور فرد یا افراد جو بھی اپنی خطاؤں سے توبہ کرتے ہیں انہیں قبول فرماتا ہے، جھکنے والوں کے سر بلند کرتا ہے، مانگنے والوں کو عطا کرتا ہے اور محنت کرنے والوں کو اس کا پورا پورا صلہ دیتا ہے۔ بات صرف اس دنیا اور یہاں رہنے والوں کی کہ نہیں، وہ خطا کرتے رہیں اور اللہ درگزر فرماتا ہے۔ تمام عمر بدعمالیاں اور گناہ کرنے والوں کے لیے بھی وعید ہے، فرمایا جنہوں نے برے کام کیے پھر اس کے بعد توبہ کر لی اور ایمان لے آئے تو کچھ شک نہیں کہ تمہارا پروردگار اس کے بعد بخشنے والا مہربان ہے۔ یعنی انسان زندگی کے کسی بھی حصے میں اللہ تعالیٰ کے احسانات سے بے نیاز نہیں ہو سکتا، اسے لمحہ لمحہ اس کی مہربانیوں کی ضرورت ہے جو اللہ تعالیٰ مسلسل اس پر کرتا ہے اور اسے دوسروں کے ساتھ بھلائیاں کرنے کا حکم دیتا ہے۔ نیکی کرنا، نیکی کو جاری کرنا اور نیکی کی ہدایت دینا پرسکون زندگی کا باعث ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے دنیا اور آخرت دونوں جگہ بھلائی ہی بھلائی ہے۔ اس بات کی ہدایت دیتے ہوئے فرمایا جا رہا ہے، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اور ماں باپ، قرابت داروں، یتیموں، محتاجوں، رشتہ داروں، ہمسایوں، اجنبی ہمسایوں، ساتھ بیٹھنے والے دوست، مسافروں اور وہ سب لوگ جو تمہارے قبضے میں ہوں، ان سب کے ساتھ احسان کرو۔ اللہ احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے، تکبر کرنے والوں اور بڑائی مارنے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ دوسری جگہ پر اسی حسن سلوک کا حکم اس طرح سے دیا جا رہا ہے، فرمایا گیا ہے، اللہ تمہیں انصاف کرنے، احسان کرنے اور رشتہ داروں کی مدد کرنے کا حکم دیتا ہے، بے حیائی، نامعقول کاموں اور سرکشی کرنے سے منع کرتا ہے اور تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم یاد رکھو۔ نیکی اور احسان کرنا اللہ کی صفت ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اس صفت کے لوگ بہت پسند ہیں۔ اچھی زندگی اور اچھی آخرت کا انحصار انہی اعمال پر ہے
جب اور جہاں بھلائی کے کام ہوتے ہیں، جب اور جہاں حسن سلوک اور نیکی عمل کا شعار بنتی ہے، وہاں کے لوگ پسندیدہ اتوار میں ڈھلتے چلے جاتے ہیں۔ ایسے لوگ اگر چند بھی ہوں تو بے شمار کو رائے راست پر لانے کا سبب بنتے ہیں، اور نیکی کے جس عمل کا بیج بوتے ہیں وہ پھلتا پھولتا چلا جاتا ہے، پھر ہر طرف حسن سلوک ہی نظر آتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ اپنی اس عظیم صفت کو اپنے بندوں میں دیکھنا چاہتا ہے اور بار بار اس کا حکم فرماتا ہے۔ ایک مالک حقیقی پر ایمان لا کر اس کی مخلوق سے محبت کرنا ہی اصل دین ہے۔ فاستبقوا الخیرات کا حکم دے کر اللہ تعالیٰ نے اس عمل کی اہمیت بہت بڑھا دی ہے کہ نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو اور اچھے عمل کو رواج دو۔ اس کے ساتھ ہی احساس دلایا جا رہا ہے اور فرمایا جا رہا ہے، کیا یہ عقل مندی کی بات ہے کہ تم دوسروں کو نیکی کرنے کے لیے کہتے ہو اور خود اپنے تئیں فراموش کر دیتے ہو، حالانکہ تم کتاب الہی بھی پڑھتے ہو، کیا تم سمجھتے نہیں؟ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔